जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी से आज गुरु जी का बहुत सारे मैसेज टेलीपैथी से आ रहे थे कि मुझे शुक्राना सत्संग शेयर करना है अपना। तो मुझे टेलीपैथी से बहुत बार बोला जा रहा था कि मैं करूं, बट मुझे नहीं समझ आ रहा था कि कैसे करूं। मैंने कभी अपना सत्संग शेयर नहीं किया है ऐसे किसी प्लेटफॉर्म पे, मीन्स कभी किसी से बात हो गई तो थोड़ा बहुत कर दिया, बट ऐसे नहीं किया कि एक प्रॉपर वे में मैंने किसी से अपना सत्संग शेयर किया हो आज तक। तो मेरी गुरु जी से कैसे जर्नी स्टार्ट हुई है, कैसे मैं उनसे जुड़ी हूँ, मैं सब चीज़ें आज आपसे शेयर करूँगी। एंड मैं मंत्र जाप से स्टार्ट कर देती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। मैं दिल्ली से हूँ, मैं अपना नाम नहीं शेयर करना चाहती। एंड एक्चुअली मैं गुरु जी शायद मुझे बहुत पहले जोड़ना चाह रहे थे, या मेरे कर्म में नहीं था उस टाइम पे जोड़ना। एक्चुअली मेरी सिस्टर है जो गुरु जी की सेवादार है, मतलब संगत है, और मेरे जीजू भी। तो उसने मुझे बोला कि गुरु जी के बारे में बताया था, बट मैं फिर भी उस नहीं कनेक्ट हुई। मैंने पता नहीं क्यों चीज़ें इग्नोर कर दी थी उस टाइम। मतलब मैं ना ज़्यादा बालाजी को बिलीव करती हूँ, तो इसलिए मेरा मन नहीं मानता था कि मैं किसी को भी और को बिलीव करूँ, ठीक है ना। तो इसलिए मैं नहीं कर पाती थी। तो क्या हुआ, एक बारी तो पहले मुझे सिस्टर ने कहा, फिर मैं ट्यूशन्स पढ़ाती थी तो मुझे एक पेरेंट्स ने कहा कि गुरु जी का मंत्र जाप किया कर। एक्चुअली मैं ना बीमार हूँ 16 ईयर से, और अभी 3 ईयर से बेड पे हूँ बिल्कुल। मुझे अर्थराइटिस का प्रॉब्लम है। तो वो प्रॉब्लम बहुत सीवियर हो चुका है पिछले 3 साढ़े 3 साल से। मतलब डिप्रेशन भी बड़ा, मेंटल हेल्थ भी और अर्थराइटिस भी, जस्ट दोनों चीज़ें सीवियर हो चुकी हैं। और मुझे ये 16 ईयर से प्रॉब्लम थी। मैंने बहुत ट्रीटमेंट कराए, डॉक्टर ट्रीटमेंट भी कराए, वैसे भी बहुत कराए। गुरु जी ने बहुत, मैं आगे बताती हूँ आपको ठीक है ना। तो मेरी चाची जी हैं, उनको भी गुरु जी ने जोड़ा हुआ था, तो उन्होंने भी मुझे काफ़ी सारे चीज़ें बताई गुरु जी से रिलेटेड, काफ़ी सत्संग शेयर करते थे। और मुझे जल प्रसाद भी मिलता था कई बारी, बट मैं फिर भी दिल से खुद कनेक्टेड नहीं थी। तो मैं पीती थी, मैं मना नहीं करती थी, मैं पी लेती थी, मैं लंगर भी खा लेती थी और सब चीज़ें करती थी, बट फिर भी नहीं हुई। फिर क्या हुआ, एक दिन मेरी मामा भी गुरु जी के सत्संग में गई थी। उन्होंने गुरु जी के सत्संग 2-3 ज्वाइन किए, और बड़े मंदिर भी वो 2 बार गए। गुरु जी का स्वरूप हमारे घर पे आया। मम्मी ने उनका मुझे लॉकेट स्वरूप जल में डाल के भी पिलाया, बट मुझे कुछ भी इफेक्ट नहीं करा। बट अब मुझे नहीं पता, मेरे को शिव जी का जल मंदिर से लाके पिलाया गया। एक बार हमें गली में जो पशुपतिनाथ, जो शिव जी का ही स्थान है, वहाँ का रुद्राक्ष किसी से मिला कि आप इनको जल पिलाया करो, ये ठीक हो जाएगी। मम्मा को बोला गया कि आपकी बेटी ठीक हो जाए, बट फिर भी मुझे कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। मैंने हर तरीके के वहाँ के जल भी पी लिए। मेरे को मेरी, मतलब मेरे फैमिली में मेरी बड़ी मम्मा हैं, उन्होंने मुझे काशी का जल भी दिया, मिट्टी का। तो वहाँ से भी जल आया, मैंने वो भी पिया। मैंने बालाजी का जल पिया, बहुत कुछ किया है। मतलब किसी को भी ऐसे दिन ना दिखाई जो मैंने दिन देखे हैं और दिख रही है। अभी भी मैं पूरी तरह तो ठीक नहीं हूँ, बट मुझे नहीं पता कि मेरी सिचुएशन अभी प्रॉपर है क्या, ठीक है ना। क्योंकि मुझे थोड़ा बहुत फ़र्क है अभी, कुछ और भी ज़्यादा फ़र्क नहीं हो रहा है। बट ये है कि मुझे पहले दवाइयाँ बिल्कुल सूट नहीं करती, अब ये है कि दवाई थोड़ी सी सूट हो जाती है। ये चीज़ें हैं। गुरु जी ने इतनी कृपा करी है, मुझे जोड़ा कैसे, मैं आज आपको अभी बताती हूँ। तो एक दिन क्या होता है कि ना, मैं गुरु जी के मैसेज देख रही होती हूँ। मतलब मेरे पास बहुत सारे मैसेज इंस्टाग्राम पे आते हैं, पहले भी आते थे, बट मैं नहीं देखती थी। फेसबुक पे भी और इंस्टा। मेरी मम्मी जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी लिख देती थी, मैं नहीं लिखती थी, हम ही लिखती थी। माफ़ी देना उस चीज़ के लिए गुरु जी मुझे। तो क्या होता है, मुझे सबसे पहले मैसेज आता है एक दिन, जो मुझे कनेक्ट करा जिस मैसेज में, कि हमारे घर के मंदिर में जो हम पूजा करते हैं उसकी जो प्लेट है वो हम पहले यूज़ कर चुके हैं खाने में। तो वो चीज़ हमें यूज़ नहीं करी हुई होनी चाहिए, तो बर्तन सही होने चाहिए। गुरु जी, मेरे से अभी भी फ़ोन नहीं पकड़ा जा रहा है, मतलब रिकॉर्ड नहीं करा जा रहा है, मेरे हाथ में पेन हो रहा है, बट मुझे करना है।
پتہ نہیں مجھے کوئی پاور مجھے روک رہی ہے کیا ہے میں نہیں جانتی، وہ گرو جی جانتے ہیں، بٹ میرے ہاتھ میں بہت پین ہو رہا ہے ابھی بھی۔ تو گرو جی سے اتنا ہی آپ سے اتنا ہی شیئر کرنا تھا کہ وہ میسج مجھے آتا ہے جس میں لکھا ہے کہ آپ جو آپ مندر میں پوجا کے برتن یوز کر رہے ہو، پلیٹ یوز کرتے ہو جس میں ہم دھوپ رکھتے تھے، جوت والا سٹینڈ جو ہوتا ہے جس میں ہم جوت جلاتے ہیں وہ رکھتے تھے، ہم وہ برتن ہمارا یوز کیا ہوا ہے۔ تو میرے دماغ میں اسی ٹائم کنیکٹ آتا ہے کہ بھئی ہاں یہ چیز ہمارے گھر میں ہو رہی تھی، اور یہ ایک دن سے ہی نہیں، بہت سالوں سے، بہت سالوں سے، مطلب مجھے جہاں تک یاد ہے 26-27 سال سے تو مجھے ہی یاد ہے۔ ایکچولی وہ نا پلیٹ کیا تھی نا، وہ سائڈ سے تھوڑی موڑی ہوئی تھی، وہ پلیٹ نا مجھے وہاں سے ملی ہوئی تھی کنچک میں، جب میں بہت چھوٹی تھی، تب میری ممی مجھے اس میں دودھ بریڈ گرم کر کے دے دیتی تھی، جب بہت چھوٹا بچہ ہوتا ہے جیسے 3-4 سال کا، 5 سال کا، تب سوری گرو جی، تب ملی تھی وہ پلیٹ۔ تو اس کے بعد وہ پلیٹ جیسے ہم نے تو وہ چیز کھانا چھوڑ دیا، تو ممی نے اس میں کچن میں یوز کر لی، بعد میں ویسے نہیں یوز ہوتی تھی اور کھانوں میں، پر وہ اسی چیز کے لیے یوز ہوتی تھی۔ پھر اس کے بعد جب سے مندر میں یوز آئی تب سے ہم نے اس کو کھانے میں یوز نہیں کری تھی، لیکن وہ پلیٹ شام کے ہمارے برتن الگ تھے، صبح کے الگ تھے، جیسے جو صبح یوز کیا وہ شام کو اٹھاتے تھے، اس کو دھونے کے لیے رکھتے تھے اور نیا یوز کرتے تھے، پھر صبح جو رات کو دھویا تھا اس کو رکھ دیتے تھے، ایسے ہی چلتا تھا ہمارا ٹرن وائز ٹرن۔ تو میں نے اپنی مما کو وہ چیز بولی، تو ممی نے میری اسی دن نیا پلیٹ، نئی چیزیں لائی، برتن لائی اور وہ یوز کرنا سٹارٹ کرا گھر پہ۔ اس کے لیے شکرانہ گرو جی، یہ ہماری غلطی ہو رہی تھی اور یہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم یہ غلط کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ پھر ایک دن اس ٹائم پہ نا، ان دنوں میں میرے بردر کی بہت زیادہ طبیعت خراب چل رہی تھی، گرو جی نے مجھے کچھ چیزیں ڈریم میں دکھائی تھی، مطلب گرو جی نے مجھے ڈریم میں درشن دے کے میرے بھائی کو ٹھیک کیا۔ مجھے فیل ہوا جیسے کہ سامنے میرا بردر بیٹھا، سائڈ میں میری مدر، اینڈ بردر کے پیچھے گرو جی بیٹھے ہیں، مجھے گرو جی نے ساکشات اس دن فرسٹ ٹائم درشن دیے۔ تو گرو جی نے میرے بردر کی بیک پہ، کمر پہ کچھ چیز ہاتھ سے کری ہے، مجھے نہیں پتا وہ کیا کری ہے، وہ گرو جی ہی جانتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کیا تھا کیا نہیں وہ گرو جی کو پتا ہے، بٹ یہ تھا کہ جو بھی گرو جی کر رہے تھے اس کے بعد میرا بردر نا وہاں پہ ایک دم سے بیٹھا ہوا لیٹ جاتا ہے، ڈریم میں ہی مجھے چیزیں دکھ رہی تھی ساری، تو گرو جی نے تو مطلب وہ لیٹ گیا، میں ایک دم سے سوچنے لگی کہ اس کو کیا ہو گیا بھائی، یہ تو مطلب سو گیا ہے، کیا ہو گیا اس کو۔ تو گرو جی نے مجھے بولا جو تو سوچ رہی ہے کڑیے وہ نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ گرو جی نے مجھے خود یہ بات لائن بولی، میرے بردر جب ایسے ہو گیا تھا تو میں ڈر گئی تھوڑا سا، مجھے گرو جی نے یہ چیز بول کے کمفرٹیبل کر دیا۔ تو کیا ہوتا ہے اس دن، پھر میں نے یہ ٹائم تھا، میری نیند کھل گئی، 3:30 بجے کا ٹائم تھا مارننگ میں، میں نے مما کو میرے ساتھ ہی سوئے تھے، ان کو اٹھا کے میں نے بتایا کہ ممی گرو جی نے ایسے ایسے مجھے دکھایا، گرو جی نے ڈریم میں ساری بات ان کو شیئر کر دی مما کو اسی ٹائم اٹھا کر۔ پھر کیا ہوا، ممی سو گئی، سن کے گرو جی کا شکرانہ کر کے سو گئے۔ تو پھر میرے بردر اٹھتا ہے اور اس کو 6 بجے کا ٹائم تھا، اس کو جانا تھا 7 بجے تک، پونے 7 بجے تک کام سے اپنے، تو 5:30 پونے 6 کا ٹائم تھا تقریباً، تو وہ اٹھا، وہ واش روم بھی آتا ہے تو اس کو وامٹنگ آنے لگ جاتی ہے، تو پھر وہ وامٹ کر کے اپنا ٹھیک ہو کے چلا جاتا ہے۔ ہم نے ایکچولی اس دن گھر شفٹ کرنا تھا، ہمیں گھر شفٹ کرتے کرتے رات کے 3 بج گئے، تو ہم نے وہاں پہ جب بیڈ ہم نے کر لیا سیٹ، تو ہم 4 بجے سے لیٹ گئے، تھوڑی دیر ریسٹ کے لیے، ریسٹ کر لیا، لیٹ گئے، کیونکہ میں بیٹھ نہیں سکتی تھی، مجھے چیئر پہ بٹھایا ہوا تھا، میری کنڈیشن ایسی نہیں تھی کہ میں بیٹھ بھی پاؤں۔ تو پھر اس دن ہم جب نیو گھر میں گئے تبھی وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ نا جیسے صبح ہی 6 بجے کا ہی ٹائم تھا اس دن، پھر میرے بھائی کو وامٹ آتی ہے، اور ادھر سے کیا ہوتا ہے واش روم میں نا ایک ٹیپ ہوتی ہے نا ٹوٹی پانی کی،
وہ ٹوٹ گئی ممی کے ہاتھ سے ٹچ کرنے سے ہی۔ اس میں ٹوٹی میں جنگال لگا ہوا تھا، تو کیا تھا، تو وہ ٹوٹی چلاتے ہی ایسے ہی ٹوٹ گئی، پر ایسے کیسے ٹوٹ گئی جو ہمیں لگتا ہے کہ اس میں جنگال تھا ٹوٹی میں، ٹچ کرتے ہی ٹوٹ گئی۔ اس کو تھوڑا سا پکڑا تھا میری ممی نے، تو ٹوٹی کو کھولنے کے لیے جیسے بھی وہ ٹوٹی ٹوٹ کے ہاتھ میں آ گئی، اور پورے روم میں پانی پانی۔ ادھر میرا بھائی نے وامٹ کر دی، ادھر سے واش روم کے باہر روم تھا، کنیکٹ ہے، جوائنٹ ہے، تو وہاں پہ سارا پانی ہی پانی ہو گیا، اور وہ سارا صفائی صفائی کرنے لگ گئے، ادھر سے ساری چیزیں کلین کرنے لگے۔ اس کے بعد میرا بھائی پھر آفس چلا گیا۔ جب اس نے سیکنڈ ڈے وامٹ کی نا، اس کی طبیعت جو 20-25 دن سے مہینہ بھر ہو گیا تھا خراب چل رہی تھی، ڈاکٹرس کو دکھا چکے تھے سب کچھ، اس کے بعد میرے بھائی کی طبیعت خراب نہیں ہوئی، وہ ٹھیک ہو گیا اس سے۔ تھینک یو گرو جی۔